سے گزرتے وہیں پانی دیکھو کتنی باقی تو نہیں بچا ہے کیونکہ مجھے لگتا ہے وہ ڈیٹ بھی ختم ہو گئی. سرپنچ صاحب بتاؤ گے کہ آج یہ میٹنگ تھی کس مقصد سے رکھی گئی تھی اور کن ایشو پہ بات ہوئی ہے؟ آج کی میٹنگ ہماری اٹریکشن میٹنگ تھی کیونکہ بی ڈی او صاحب نئے نئے آئے ہیں. اس اٹریکشن میٹنگ میں سارے ساتھی آئے اور میرے خیال میں پوری ریپرزنٹیشن جو تھی وہ نہیں آ پائی شاید کسی وجہ سے. تو اب دوبارہ ہم نے میٹنگ رکھی ہے کیونکہ سارے ساتھی جتنے بھی ہیں ہمارے جتنے بلاک کے سرپنچ ہیں وہ سارے یہاں پہ آئیں گے تو پھر بات کریں گے. تو یہاں پہ یہی تعمیری کاموں کے بارے میں بات ہوئی ہے کہ جتنے مطلب لائبلٹی ہے پچھلی ایم جی نرگا کی سب سے پہلے وہ کلیئر کی جائے. اور اس کے بعد ہم یہ نہیں چاہتے کہ جتنے الیکٹڈ لوگ ہیں کہ کوئی بھی آدمی کسی پنچایت سے بی ڈی او آفس کے چکر کاٹے. نیور کوئی ایک آدمی جو ہے ہم نے یہ فیصلہ لیا ہے آج جو مزید اور اس کو مستحکم کریں گے ہم کہ کوئی آدمی بی ڈی او آفس کے چکر کیوں کاٹے. اس کو پنچایت میں جانا ہے, اس کا وی ایل ڈبلیو وہاں پہ رہنا چاہیے, اس کے باقی جتنے جی آر ایس وغیرہ ہیں جتنے لوگ ہیں وہ وہاں پہ رہنا چاہیے. تو وہاں پہ تاکہ وہ مسائل لے کے بی ڈی او صاحب کے پاس آئے. ان کو بی ڈی او صاحب کے پاس یا یہاں آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اس لیے کہ اگر کوئی آدمی مان لیتے ہیں ہم غرسہ سے آتا ہے, کوئی جو ہے وہ کالا بند سے آتا ہے, کوئی چرون سے آتا ہے, تو اس کے پاس بیچارہ جب وہ کام کرتا ہے ایک دہاڑی کا مزدور ہے, کہاں خرچہ ہے اس کے پاس کہ وہ یہاں پہ اتنے پیسے خرچ کرے گا. تو اس لیے ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ کم سے کم لوگوں کو یہاں بلاک آفس کے چکر نہ کٹوائے جائیں کیونکہ اب پنچایتیں ہیں. پنچایتوں کو جو ہے وہ ایک دوسری بڑی بات یہ ہے کہ بھائی ہمارے یہاں پہ جی پی ڈی پی پلان جو بنا ہے اس کے لیے کچھ بہت سارے ڈپارٹمنٹ جو تھے انہوں نے سہیوگ نہیں کیا. تو وہ بھی وہاں پہ ہم نے جو ہے وہ اپنا احتجاج یہاں پہ درج کروایا ہے کہ کم سے کم سب ڈپارٹمنٹ کو یہاں پہ سہیوگ کرنا چاہیے. پھر اس کے بعد جتنا ہے کہ جتنے بھی یہاں پہ 16th ایف سی کا جو پلان ہے, اس کے بعد جو ہے بی آر جی ایف ہے 13, یہ اس کا اپنا بی اے ڈی پی ہے, یہ جتنے بھی پنچایت سی ڈی ہے اس میں کسی کی انوالومنٹ نہیں ہونی چاہیے. اب انوالومنٹ صرف اور صرف گرام سبھا کی ہونی چاہیے, کسی کی اور انوالومنٹ جو ہے وہ نہیں ہونی چاہیے. گرام سبھا جو اپروو کرے گی وہی جو ہے اپروو آگے ہونا چاہیے. انہوں نے وہ اٹھایا یہاں پہ کہ بھائی جتنی پنچایت گھر جو ہیں پہلے پنچایت گھروں کی تعمیر کروائیے, ان کو ان کے لیے فنڈز جو ہیں وہ منگوائیے. بیسیکلی ہمیں امید بھی نہیں رکھنی چاہیے کہ یہاں کچھ حل ہونے والا ہے, کچھ نہیں حل ہوگا. گورنر صاحب کی ایسے جو زبانی باتیں تھیں, یہاں تقریباً جو ہے آگے سے لوگوں کے حالات زیادہ خراب ہیں. پانی کا مسئلہ ہے, بجلی کا مسئلہ ہے, حالات جو ہے دن بدن جو ہے بدتر ہو رہے ہیں. تو پنچایتیں تو میں تو کہتا ہوں کہ اس سے بہتر تھا ہم پہلے جیسے تھے ویسے ہی ٹھیک تھے, کہ کسی قسم کی کوئی سسٹم ہی نہیں یا کوئی لائبلٹی کلیئر نہیں ہو رہی. لازوال اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو تازہ ترین خبروں کی فوری جانکاری ملے گی.